بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ جیسا کہ میں نے پہلے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے اپنی پینٹنگز شیئر کروں گی, تو آج میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں اپنی پینٹنگز. یہ سب پینٹنگز میری امی کے گھر میں جو ہے وہ لگی ہوئی ہیں. یہ دیکھیے, یہ پیسٹلز, آئل پیسٹلز سے بنی ہوئی پینٹنگ ہے, اور 2012 کی یہ پینٹنگ ہے میری. تو اتنی مطلب ٹائم کے حساب سے جو ہے یہ اچھی ہے. اس وقت نیا نیا اسٹارٹ, مطلب پراپرلی اسٹارٹ کیا تھا. یہ میری اپنی کریشن ہے. دیکھیے اس میں ٹیکسچر آپ کو نظر آ رہا ہے, آئل پینٹ ہے یہ. آئل پینٹ میں میں نے یہ بنائی ہوئی ہے, اور یہ میری اپنی دماغ سے میں نے بنائی ہے پینٹنگ. بہت پسند ہے مجھے یہ. یہ کاپی ہے پینٹنگ جو ہے وہ میں نے دیکھ کر بنائی ہے. تو یہ بھی آئل پینٹنگ ہے, اور چھوٹے سائز میں پہلے میں کینوسز لیا کرتی تھی تاکہ ایزیلی جو ہے انہیں فل کر سکوں. یہ بہت پرانی پینٹنگ ہے, میرے خیال سے 2012 کی ہے یہ بھی. اس کا جو ریفلیکشن ہے وہ بہت زبردست آیا, مجھے بہت پسند ہے یہ والی پینٹنگ بھی. یہ تو پینٹنگ میری زیادہ پرانی نہیں ہے, لیکن بس ایسے ہی موڈ ہو رہا تھا کچھ کرنے کا, اور بہت عرصے بعد کچھ کرو تو اتنا خاص نہیں ہوتا, اس لیے پینٹنگ مجھے اتنی خاص پسند نہیں ہے. یہ والی پینٹنگز میں مجھے یہ دو پینٹنگز بہت پسند ہیں. ایک تو یہ والی, یہ سامنے والے گھر کو میں نے دیکھ کے لائف پینٹ کیا تھا, اور یہ نائف ورک ہے, نائف سے میں نے پینٹ کیا تھا آئل پینٹ. اور سامنے جو ہمارے گھر کے سامنے گھر تھا اس کو دیکھ کے میں نے یہ لائف پینٹنگ کی تھی. یہ والی بھی میں نے اپنے دماغ سے بنائی ہوئی ہے, نائف ورک ہے, امیجنری ہے یہ پینٹنگ میری. یہ والی پینٹنگ جو ہے وہ کاپی ہے, یہ میں نے دیکھ کے بنائی تھی پکچر. یہ بھی نائف ورک ہے میرا, یہ مجھے بہت پسند ہے یہ والی پینٹنگ. سائز زیادہ بڑا نہیں ہے, 8x8 ہے یہ. یہ پینٹنگز ڈائننگ ایریا میں لگی ہوئی ہے, یہ ڈرائنگ روم میں پینٹنگز لگی ہوئی ہے. یہ میں نے لیونارڈ ایفریمو کے سے انسپائر ہو کے بنائی ہے یہ پینٹنگ. مجھے بہت پسند ہے, لیکن اس کے اندر فلاز ہیں اوبویسلی. میں نے فرسٹ ٹائم یہ بنائی تھی 2000, اس کا نہیں نظر آ رہا مجھے, 2017 نہیں, اس سے پہلے کی ہے یہ پینٹنگ. یہ پینٹنگ بہت پسند ہے مجھے. یہ والی پینٹنگ بھی بہت اچھی لگتی ہے مجھے. یہ بھی لیونارڈ نام ہے, صحیح ہے, لیونارڈ ایفریمو کے سے انسپائر ہو کے بنائی ہے. 2018 کی ہے یہ پینٹنگ میری, وہ بھی 2018 کی ہے پھر, کیونکہ یہ تقریباً آگے پیچھے ہی میں نے ایک ہی منتھ میں بنائی تھی. یہ انہی کا اسٹائل ہے لیونارڈ کا. یہ پینٹنگ کی کہانی ہے کہ یہ پینٹنگ میں نے تقریباً 2-3 سال کے بعد دوبارہ کمپلیٹ کی ہے. اس میں میں نے جو ہے وہ امبوز کیا ہے ٹیکسچر, یہ فلاورز میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا امبوز. اور میں نے یہ بنائی تھی 2018 میں کمپلیٹ کی ہے, ورنہ یہ شادی سے بھی پہلے اپنی میں نے جو ہے یہ بنائی تھی, اور اس کے اوپر یہ میں نے ٹیکسچر ڈالا تھا. یہ دیکھیے آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہ اس کی ووڈن ٹیکسچر میں نے اس میں ڈالا تھا امبوز کے ذریعے, اور پھر اس کے اوپر اس کو میں نے چھوڑ دیا تھا. میرا دل ہی نہیں چاہتا تھا کمپلیٹ کرنے کا, ایسا لگتا تھا خراب ہو گئی ہے. لیکن جب میں نے کمپلیٹ کی تو یہ سب کو بہت پسند آئی.
इसका बैकग्राउंड बहुत अच्छा लगा, लेकिन फ्लॉज तो ऑब्वियसली हैं इसके अंदर भी। नेक्स्ट पेंटिंग मेरी है ये वाटर कलर की, ये कॉपी है पेंटिंग, ये है 2012 की। 2012 में मैंने एक शॉर्ट कोर्स किया था जो कि कंप्लीट नहीं किया था मैंने, तब मैं जो है बहुत प्रैक्टिस करती थी वाटर कलर की ऑयल की, तो तब मैंने ये बनाई थी ये पेंटिंग। सर को, हमारे जो टीचर हैं, उनको बहुत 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 पसंद आई थी, उन्होंने बहुत तारीफ की थी, और उसी के साथ मैंने ये वाटर कलर में बनाई थी। ये भी सर को अच्छी लगी थी, लेकिन सर ने कहा इसमें थोड़े से फ्लॉज नज़र आ रहे हैं, जिसका स्काई है वो इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं बना हुआ। लेकिन ये दोनों पेंटिंग्स मेरी सिस्टर के बेडरूम में लगी हुई हैं। मम्मी के घर में सारी पेंटिंग्स जो है ना वो मेरी लगी हुई हैं। ये है मास्टरपीस, ये मैंने कोर्स के दौरान एक पेंटिंग बनाई थी ऑयल पेंटिंग, तो हमारा चैलेंज था पिक्चर्स जो हैं वो सर ने, हमारे टीचर ने सेलेक्ट की थी, और फिर हम सबको वो बनानी थी डिफरेंट स्टाइल में, और मैंने ये पेंटिंग बनाई थी, और ये सर जो है वो बहुत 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 खुश हुए थे इसको देख के, और उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ की थी। ये देखिए, ये मैंने बनाई है 2012 24 मई, ये मैंने बनाई थी, ऑयल पेंट था वो भी। ये एक्रेलिक है कैलीग्राफी, कुछ कैलीग्राफी करने का दिल चाह रहा था तो मैंने सोचा कि की जाए कैलीग्राफी, देखते हैं, तो बस वैसे ही मूड हो रहा था तो फिर मैंने बनाई ये एक्रेलिक में बनाई है ये कैनवस पे। और भी इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को अपनी पेंटिंग्स दिखाऊंगी, मेरे साथ ही रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।